وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل بنا إلى الشيخ الإمام الأمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة جعفي اليمامي البخاري رحمه الله تعالى: اللهم انفعنا وارفعنا بعلومه وعلومكم أجمعين، آمين يا رب العالمين. أنه قال: باب قول الله تعالى: ونزع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم قولهم توزن. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال: حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فزير عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. جزاكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تعالى: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقولهم جوزا أو توزا. وقال مجاهد: القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجاهل. به قال: حدثنا أحمد بن إشكار قال حدثنا أحمد بن فزير عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كريمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حضرات علماء الكرام، مهمان خصوصی حضرت مولانا سیفی صاحب، ہمارے وہ عزیز طلبہ اور عزیز طالبات جو اس وقت اس کتاب کی تکمیل کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و احسان ہے کہ وہ کتاب جو اس کائنات میں اللہ کی کتاب کے بعد سب سے زیادہ صحیح ترین کتاب ہے، اور جو ہمارے درس مدانی کے مروجہ نصاب کی معراج ہے، یہ عظیم الشان کتاب اس وقت آپ کے سامنے ہے. امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ اپنے عنوان میں بھی، حدیث کے انتخاب میں بھی، سند کے انتخاب میں بھی بڑی نقطہ سنجی سے کام لیتے ہیں، اور اگر اس موضوع پر تفصیل سے بات کی جائے تو وہ بہت وقت جائے گا. اور سچی بات یہ ہے کہ میرے اندر اس کی صلاحیت بھی نہیں ہے، اور اس وقت پونے دس ہو چکے ہیں، لیکن میں اس کتاب کے جو استاذ ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ بعد میں وہ اس ترجمۃ الباب اور اس کے تحت آنے والی حدیث کی تفصیل کے ساتھ طلبہ و طالبات کے سامنے وضاحت کر دیں. میں بہت اختصار کے ساتھ یہ عرض کروں گا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی اس کتاب کا آخری عنوان قائم کیا ہے اللہ تعالیٰ کے اس ارشاد کا بیان
كما نظر الموازين القسط ليوم القيامة. الله کی اس رشاد کا بیان کہ قیامت کے دن ہم انصاف کا ترازو قائم کریں گے، ایسا نہیں ہے کہ بابر بحیش توش کے عالم دوبارہ نیست، جو چاہو عمل کر لو، کسی عمل کی باز پوس نہیں ہے، کسی پر ثواب نہیں ہے، کسی پر عذاب نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن عمل کی ترازو قائم کریں گے، لوگوں کی نیکیوں کو اور برائیوں کو اس پر تولیں گے اور ان کے عمل کے اعتبار سے اس کا حساب و کتاب ہوگا. پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی دلیل کے طور پر ایک حدیث نقل کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ دو کلمے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، ایسے کلمے ہیں جو قیامت کے دن عمل کی میزان میں بہت بھاری ہوں گے، بولنے میں آسان ہیں، خفیفتانی علی اللسان ہیں، لیکن ثقیلتانی فی المیزان ہیں. اس سے معلوم یہ ہوا کہ اس کی ایک حقیقت ہے کہ انسان کے اعمال اور اس کے اقوال تولے جائیں گے. میں عزیز طلبہ صرف ایک بات کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں جو اس درس کا آپ کے لیے پیغام ہے. محدثین کی بڑی تعداد ہے، مختلف عنوان پر لوگوں نے اپنی کتابیں شروع کی ہیں اور اپنی کتابیں ختم بھی کی ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی خصوصیت یہ ہے کہ وہ بہت ہی زمانہ آگاہ تھے، اپنے زمانے کے افکار، اپنے زمانے کی سوچ، اپنے زمانے کے مذاہب سے بہت واقف تھے. مثلاً آپ اس کتاب میں دیکھیں گے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے عنوان قائم فرمایا، کجاوے کے سامنے نماز پڑھنے کا بیان. کجاوہ جو جانور پر رکھا ہوا ہو اس کے سامنے نماز پڑھنے کا بیان. شارحین کو بڑی حیرت ہوتی ہے، یہ کون سی خاص بات ہے؟ لیکن امام بخاری اس بات سے باخبر تھے کہ ماضی میں بھی اور اس زمانے میں بھی بہت سی مشرق قومیں وہ تھیں جو جانوروں کی پرستش کیا کرتی تھی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم بھی گائے کے پرستار تھی، مصر کے قبطی بھی گائے کے پرستار تھے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس جانب کو توجہ کرنے کے لیے فرمایا کہ اگر نیت پرستش کی نہ ہو اور جانور اپنے کجاوے کے ساتھ سامنے کھڑا ہوا ہو تو نماز پڑھی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ گائے سے جانور سے خدمت لینا ہے، یہ جانور کی پرستش کرنا نہیں. امام بخاری نے ایک عنوان قائم کیا ہے، اس بات کا بیان کہ کوئی شخص نماز پڑھے وہ قدامہ تنور اور اس کے آگے تنور ہو جو سلگ رہا ہو. شارحین کو اس پر بھی بڑی حیرت ہوئی، یہ کون سی بات بیان کرنے کی تھی؟ لیکن امام بخاری کا تعلق فارس کے علاقے سے تھا. آپ جانتے ہیں کہ فارس کے لوگ لوگوں کی بڑی تعداد آتش پرست تھی جو آگ کی پوجا کیا کرتی تھی، اور جو آتش پرست قومیں ہیں وہ سلگتے ہوئے شعلے کی پرورش کی پرستش کرتی تھی. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر عنوان قائم کرنا ضروری سمجھا کہ اگر خدا نخواستہ کبھی ایسی نوبت آ گئی کہ آدمی کو تنور کے سامنے نماز پڑھنی پڑی لیکن اس کا دل مشرکانہ خیالات سے پاک ہو تو اس کے لیے اس کی گنجائش ہے. ایسے بہت سے مسائل ہیں بخاری شریف میں جس میں انہوں نے اپنے زمانے کے ان مسائل کو چھیڑا ہے
جس کی طرف نہ محدثین کی نظر گئی اور نہ فقہا کی نظر گئی. جیسے نماز پڑھنا اس حال میں کہ اس کے سامنے ایک شخص بیٹھا ہوا. آپ جانتے ہیں دنیا کی مختلف قوموں میں بادشاہ پرستی کا رواج رہا ہے. فرعون اور حامان یوں ہی ربوبیت کا دعویٰ نہیں کرتا تھا, بہت سی قوموں میں بادشاہ انسان کی پرستش کی جاتی تھی. اور میں تو اس سے آگے بڑھ کر کہتا ہوں کہ اگر چند سالوں کے بعد ہمارے اس ملک میں مودی جی کا کوئی مندر بن جائے اور لوگ اس کی پوجا کرنے لگیں تو آپ تعجب نہ کیجیے. شرک کی نفسیات ہے کہ وہ معمولی معمولی طاقتوں کے سامنے چھپ جاتی ہے. سانپ کے سامنے اس کے ڈر سے اور گائے کے سامنے اس کے فائدے کو دیکھ کر. تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ میرے فہم کے مطابق اپنے زمانے کے بہت ہی زمانہ آگاہ, اس زمانے کے افکار سے واقف اور اس زمانے کے فرق و ادیان کے نقطۂ نظر سے واقف, ان کے اعتقادات سے واقف امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی ذات. جہاں انہوں نے معتزلہ پر رد کیا, مرجیہ پر رد کیا, دیکھیے انکار حدیث کا فتنہ, محدثین میں سب سے پہلے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو کہا. فقہا میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے, کتاب الام میں, اور محدثین میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی اس کتاب کی. اس میں ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ علماء کو زمانہ آگاہ ہونا چاہیے. آپ فقہ کی کتابوں میں پڑھتے ہیں من لم یعرف زمانہ فہو جاہل, جو شخص اپنے زمانے سے واقف نہ ہو وہ علم کی روح سے محروم ہے. میں جاہل ترجمہ نہیں کرتا ہوں, بہت سخت لفظ ہو جائے گا, لیکن وہ علم کی روح سے محروم ہے. اپنے زمانے کے لوگوں کا کیا مطلب ہے؟ ان کی شکل صورت سے واقف ہو, ان کے افکار سے واقف ہو, ان کی تہذیب اور ان کی کلچر سے واقف ہو, ان کے عقائد سے واقف ہو, ان کے طرز استدلال سے واقف ہو, ان کی تاریخ اور ان کی تہذیب سے واقف ہو. یہ علماء کی شان ہے, اور یہ شان آپ کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں اور فقہا میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں بہت روشن طریقے پر پائی جاتی ہے. آپ کے لیے یہ سبق ہے کہ آپ صرف قرات فاتحہ خلف الامام اور رفع یدین پر بحث کرنے والے عالم نہ بنے, اپنے زمانے کے ان افکار کو سمجھیں جن کی یلغار اسلام اور شریعت اسلامی کے خلاف ہو رہی ہے, اور پوری سمجھداری کے ساتھ, پورے تحفظ کے ساتھ, پوری واقفیت کے ساتھ اپنے اندر ان کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت پیدا کریں. اور دیکھیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اخیر میں جو عنوان قائم فرمایا, آپ جانتے ہیں کہ شروع میں انہوں نے وحی کے عنوان سے اپنی کتاب شروع کی تھی, ختم کیا آخرت پر کہ آخرت قائم ہوگی, قیامت قائم ہوگی, اعمال تولے جائیں گے. اس پر امام بخاری عقلی دلیل بھی دے سکتے تھے. بالکل واضح بات ہے, انسانی فطرت ہے کہ نیکی چاہتی ہے کہ اس کا بدلہ دیا جائے, برائی چاہتی ہے کہ اس کی سزا دی جائے. جو بے زبان جانور ہوتے ہیں وہ بھی بھلائی پر آپ کے سامنے دم ہلاتے ہیں اور آپ کی بد سلوکی پر حملہ کرنے پر اتر آتے ہیں. یہ مخلوقات کی, حیوانات کی اور انسان کی فطرت کا حصہ ہے. چھوٹے بچے کو جس کو خیر و شر کی کوئی تمیز نہیں ہے, اگر آپ محبت سے ایک تھپڑ ماریں, اس کے گال پہ ہاتھ لگائیں, وہ مسکراتا ہے, اور اگر آپ غصے سے اس کو اتنے ہی زور سے تھپڑ ماریں, رونا اور چیخنا شروع کر دیتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی فطرت ہے کہ انسان کے اعمال کا بدلہ اور اس کے اعمال پر اسی کے مطابق رد عمل ظاہر ہونا چاہیے.
اگر امام بخاری رحمت اللہ علیہ چاہتے تو اس سے بھی استدلال کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے یہ سب بحث نہیں کی. انہوں نے قرآن مجید کی ایک آیت پیش کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش کی. امام صاحب اس دائرے میں متوجہ کرنا چاہتے ہیں کہ علم کے تین ذرائع ہیں. آپ نے عقائد کی کتابیں پڑھا ہوگا. ایک ذریعہ انسان کی عقل ہے، آدمی اپنی سمجھ سے فیصلہ کرتا ہے، کسی بات کو سمجھتا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے ادھر سے اذان کی آواز آ رہی تھی، ہماری آنکھوں نے نہیں دیکھا لیکن ہماری عقل نے فیصلہ کیا کہ یہاں پر قریب میں کوئی مسجد تھی. عقل بھی بہت مددگار ہوتی ہے باتوں کو سمجھنے میں. اور علم کا دوسرا ذریعہ انسان کے احساسات ہیں. آپ کے بچے کو بخار ہے، فوراً آپ اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھتے ہیں، فوراً آپ اس کے نبض پر ہاتھ رکھتے ہیں، اس کی پیشانی کی حرارت اور اس کی نبض کی حرکت سے آپ اندازہ کرتے ہیں کہ اس بچے کو فیور. اس کو اصطلاح میں ہمارے یہاں حواس خمسہ کہتے ہیں، ظاہری جو حس انسان کے اندر پائی جاتی ہے. یہ بھی علم کا ایک بہت اہم ذریعہ ہے اور اسلام اس کو تسلیم کرتا ہے. اور علم کا ایک تیسرا ذریعہ ہے وحی، اللہ کے ذریعے حاصل ہونے والا علم. اسلام تینوں علم کی قدردانی کرتا ہے. اسلام نے کبھی عقل کی ناقدری نہیں کی، اسلام نے کبھی تجربے کو رد نہیں کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے، لوگ کھجور میں تعبیر کرتے تھے کاٹ کر، اور جس کو نر کھجور کہتے تھے اس کے اجزاء اس میں ڈالتے تھے. حضور کو یہ فضول بات محسوس ہوئی، لیکن جب لوگوں نے یہ بتایا اور تجربے سے یہ بات سامنے آئی کہ پیداوار متاثر ہوئی، اور لوگوں نے اپنا تجربہ حضور کے سامنے بیان کیا کہ ہم لوگ ایسا کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے پیداوار میں اضافہ ہوتا ہے، پھر آپ نے اس کو قبول فرمایا. اسلام نہ مشاہدے اور تجربے کو حقارت کی نظر سے دیکھتا ہے اور نہ انسان کی عقل کو بے فائدہ بتاتا ہے، لیکن اسلام یہ ضرور کہتا ہے کہ علم کے جو یہ دونوں ذرائع ہیں یہ معصوم نہیں، اس میں خطا کا اور غلطی کا احتمال ہے. ہماری آنکھیں دیکھنے میں غلطی کر سکتی ہیں، ہمارا ہاتھوں کا ادراک غلط ہو سکتا ہے، ہماری عقل سوچنے میں غلطی کر سکتی ہے، لیکن علم کا جو معصوم ذریعہ ہے وہ علم ہے جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے انسانوں تک پہنچا. اور علماء کا کام یہی ہے، ہر دور میں وہ علم غیر معصوم پر علم معصوم کی برتری کو ثابت کرے. آج علماء کو جس محاذ پر لڑنا ہے وہ یہی محاذ ہے. دنیا کے لوگ چاہتے ہیں کہ علم معصوم کو کنارے کر دیا جائے، عقل سے فیصلہ کیا جائے، خواہش کی بنیاد پر فیصلہ کیا جائے، سائنسی نظریات کی بنیاد پر فیصلہ کیا جائے. لیکن اسلام کہتا ہے کہ اس کائنات کا جو خالق ہے، اس نے جو ہمیں بتایا ہے وہ سب سے زیادہ صحیح، انسان کے لیے سب سے زیادہ مفید اور اس کے لیے کامیابی کا ضامن ہے. اور اگر ہم اس راستے سے منہ موڑ لیں گے تو ہم نقصان اٹھائیں گے. پردے کا مسئلہ ہو، اور آج ہمارے ملک میں پولیگمی کا مسئلہ ہے، طلاق کا مسئلہ ہے، سارے مسئلے یہی ہیں کہ ہم علم معصوم کو ترجیح دیں گے یا اس علم کو جو انسان اپنے تجربے سے اور اپنی عقل سے فیصلہ کرتا ہے اور جس نے خطا اور غلطی کا اعتماد. جب آدمی کا خدا پر یقین ہٹ جاتا ہے تو وہ اپنے آپ کو خدا سمجھ لیتا ہے اور وہ اپنی رائے کو معصوم سمجھنے لگتا ہے. اور جس قوم کا اللہ پر ایمان ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ ہم کچھ نہیں، ہم ذرے بے مقدار ہیں، ہماری عقل، ہمارا تجربہ، ہماری سوچ اس چوٹی کے پر کے برابر ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے. اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے
یہ جو عنوان قائم فرمایا کوئی عقلی دلیل نہیں دی کوئی منطقی دلیل نہیں دی امام بخاری اتنے ذہین اور ذکی آدمی خود اس کتاب کے تراجم سے اس کا اندازہ ہوتا ہے میں نے بخاری شریف کئی سال پڑھائی ہے اور ہم نے تراجم پر اشارات کا ایک نوٹ بھی لکھا تھا بدقسمتی سے وہ محفوظ نہیں رہا اتنی ذکاوت ہے امام بخاری کے ہاں جیسے فقہ کے میدان میں امام ابو حنیفہ کی قوت استنباط کا جواب نہیں ہے ویسے ہی حدیث کے میدان میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی قوت استنباط کا جواب نہیں ہے لیکن انہوں نے قصداً اصول سمجھانے کے لیے ہم کو اور آپ کو کوئی عقلی دلیل کوئی تجربے کی دلیل کا سہارا نہیں لیا بلکہ قرآن مجید کی ایک آیت پیش کرنا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش کرنا ہمیں دو کام کرنا ہے ایک طرف ہمیں امت کو یہ سمجھانا ہے کہ خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی ہم دوسرے لوگوں کی طرح نہیں ہیں کہ اللہ کے حکم کے مقابلے میں اپنی عقل کے گھوڑے دوڑانے ہم وہ لوگ ہیں کہ صرف نماز ہی میں اپنی پیشانی اللہ کے سامنے نہیں ٹیکتے بلکہ ہم شریعت کے احکام میں بھی اپنی پیشانی اللہ کے حکم کے سامنے ٹیک دیتے جب کوئی حکم اللہ کا آ گیا ہم نے سر جھکا دیا یہ عوام کو سمجھانا ہے اور دوسری طرف آپ کو اس بات کے لیے تیار ہونا ہے میں بار بار آپ لوگوں کہتا ہوں کہ قرآن نے موعظت کا بھی ذکر کیا ہے نصیحت کا لیکن اس کے ساتھ سادت سے غیر صفت استعمال کیا ہے موعظت حسنہ لیکن جہاں مجادلہ حسنہ کی بات آئی ہے وہاں اللہ تعالیٰ نے اس میں تفضیل کا صیغہ استعمال کیا ہے وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ اس طریقے پر تم مباحثہ کرو اس طریقے پر تم ڈبیٹ کرو اس طریقے پر تم استدلال کرو جو سب سے زیادہ بہتر ہو سکتا ہے قوت علمی کے اعتبار سے اور قوت استدلال کے اعتبار سے اور قوت تعبیر کے اعتبار سے موعظت تو عوام بھی اس کام کو کریں گے ہمارے ہاں ماشاءاللہ جماعت کے احباب اتنا کام کرتے ہیں ہم لوگ نہیں کرتے ہم لوگوں کے جلسوں میں کئی لوگ مدتوں بیٹھتے ہیں نماز کے پابند نہیں ہوتے جماعت میں ایک چلے میں جاتے ہیں ماشاءاللہ نماز کا اہتمام پیدا ہو جاتا ہے لیکن یہ جو دین کا شعبہ ہے مجادلہ حسنہ یہ عوام انجام نہیں دے سکتے بلکہ عوام اگر اس کو کریں تو اندیشہ ہے کہ وہ خود گمراہی کا شکار ہو جائے وہ شکست کھا جائے لوگوں کے سامنے ذہنی طور پر یہ کام علماء کا ہے میں ماہد کے فضلا سے کہتا ہوں کہ آپ اس بات پر خاص توجہ دیں اس ادارے میں آپ کی فکری تربیت کی گئی اس ادارے میں آپ کی قلمی تربیت کی گئی اس ادارے میں آپ کو دنیا بھر کے افکار کو سمجھانے کی کوشش کی گئی اس ادارے میں آپ کو قرآن و حدیث کے ساتھ ساتھ موجودہ زمانے کے جو افکار ہیں ان سے آپ کے اساتذہ نے واقف کرانے کی کوشش کی ہے ایسی کتابوں کا مطالعہ آپ سے کرایا گیا ہے تو آپ اس چہار دیواری سے جب باہر نکلیں یہ عزم لے کر نکلیں کہ ہم اسلام کی فکری سرحدوں کی حفاظت کریں ہم علم معصوم کی معقولیت کو اس کی افادیت کو اس کی نافعیت کو اس کی ترجیح کو ہم دلیل کے ذریعے لوگوں کے سامنے سمجھائیں گے سب لوگ کہیں گے اس پر عمل انشاءاللہ تو میں اس وقت طویل بحث میں نہیں جاتا مگر میں کہتا ہوں کہ یہ اہم پیغام ہے اس آخری باب کا امام بخاری نے جو یہ آخری حدیث نقل کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلمتان حبیبتان الرحمن اللہ تعالیٰ کو دو کلمے بہت محبوب ہیں مخلوق کو وہ چیز محبوب ہوتی ہے جس سے اس کی ضرورت پوری ہوتی ہے کسی عورت سے پوچھئے کیا چیز سب سے محبوب ہے تو ہماری بہنیں کہیں گی کہ صاحب زیور سے ہم کو بہت محبت ہے مردوں سے پوچھئے کہ آپ کو کیا چیز بہت محبوب ہے وہ کہیں گے مجھے ہمارا بینک بیلنس اچھا
کاشتکاروں سے پوچھئے ان کو سب سے زیادہ محبت اپنی زمینوں سے ہوتی ہے یہ مخلوق کی نفسیات ہے لیکن اللہ تعالیٰ چونکہ محتاج نہیں ہے اس لیے اللہ کے نزدیک کوئی چیز اس کی وجہ سے محبوب نہیں ہوتی بلکہ محبوب ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کے حمد و تصریح کرنے سے کریمتان حبیبتان الرحمن الرحمن ہو سکتا تھا لوگ سوچیں کہ بھئی بہت مشکل الفاظ ہوں گے خفیفتان اللسان اتنے آسان ہیں زبان پر کہ تجویدی قاعدے کے لحاظ سے بھی اس میں کوئی مشکل مخرج کا لفظ نہیں ہے اور پھر فرمایا گیا ثقیلتان فی الوزان لیکن اس کے باوجود اللہ کی ترازو میں اس کا وزن بہت زیادہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جلیل القدر صحابی تھے صحابہ کہتے ہیں کہ حضور کے اتنے محبوب تھے کہ ان کو بلا اجازت آپ کے در دولت میں داخل ہونے کی اجازت تھی اور جو لوگ باہر سے آتے تھے وہ ان کو اہل بیت کا ایک فرد سمجھتے تھے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک درخت پر چڑھے بہت پتلے دبلے آدمی تھے تہبند کا کپڑا ذرا ہٹ گیا ٹانگیں کھل گئیں اتنے پتلے دبلے تھے کہ صحابہ کو بساختہ ہنسی آ گئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم عبداللہ ابن مسعود کی پتلی پتلی ٹانگوں پہ ہنستے تم کو معلوم نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ان ٹانگوں کا کتنا وزن ہے عبداللہ ابن مسعود کا کتنا وزن ہے تم کو اس کا کچھ ادراک ہے تو دنیا میں چیزوں کا وزن مقدار سے قائم ہوتا ہے ہماری ضرورت کس چیز سے پوری ہوتی ہے اس سے قائم ہوتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ محتاج تو ہے تو اللہ تعالیٰ کیا چیزوں کا وزن چیزوں کی محبوبیت قائم ہوتی ہے کہ یہ بندہ اللہ کا کتنا وفادار ہے اس کی زبان اللہ کے ذکر سے رطب اللسان رہتی ہے تو اس ذکر پر امام بخاری نے آخر میں ذکر کیا دیکھو اگر اخلاص نیت سے ہمارا عمل شروع ہو اس نے امام بخاری نے شروع میں اخلاص نیت والی حدیث نقل کی اور پوری کتاب میں ہر عمل کے بارے میں حضور کی سنت کو بتایا عمل ہمارا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو اور ہمارے عمل کا اختتام اللہ تعالیٰ کے ذکر ہو ہر عمل کے ساتھ حضور نے اللہ کے ذکر کو جوڑ دیا صرف نماز ہی نہیں ہے کھانے کے ساتھ دعا رکھ دی گئی سو کر اٹھنے کے بعد دعا رکھ دی گئی سفر کے لیے چلیں کسی منزل پر پہنچے اس کے لیے دعا رکھ دی گئی دنیا کی تاریخ میں کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جس نے انسان کے ہر عمل کو اللہ تعالیٰ کے ذکر اور حمد سے جوڑ دیا سوائے اللہ تعالیٰ کے اسلام کے اسی لیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو احمد فرمایا گیا تو عزیز طلبہ اس سے سبق ملا ہر کام کو بہتر نیت کے ساتھ شروع کرو ہر کام کو سنت کے حضور کی سنت کے مطابق انجام دینے کی کوشش کرو میں آپ کو بہت واضح طور پر کہتا ہوں اپنے استاد اپنے پیر اپنے شیخ کی سنت کو نہیں ملتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا تدبر ہو اگر آپ کے بزرگ کا عمل بھی سنت کے مطابق ہے حضور کے یہ آپ کے لیے ایک محرک ہوگا عمل کا لیکن مقصود اس کو مت بناؤ مقصود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو بناؤ اور پھر اپنے عمل کو ختم کرو اللہ تعالیٰ کے ذکر پر ہمارا جاگنا ختم ہو اللہ کے ذکر پر جب ہم سوئیں تو سونے سے پہلے اللہ کا ذکر کریں ہمارا سونا ختم ہو اللہ کے ذکر پر جب ہم سو کر اٹھیں تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کریں اپنی پوری زندگی کو اللہ تعالیٰ کے ذکر کے ساتھ متعلق کر دیں تب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی محبوبیت بھی حاصل ہوگی اور اللہ کی محبت بھی حاصل ہوگی تو یہ میں نے اس کی طرف اشارہ کیا مجھے بڑی خوشی ہے
اس درس سے ماشاءاللہ اتنے سارے حضرات آپ حضرات تشریف لائے، آپ نے ان بچوں کے حوصلہ افزائی کی، ہم لوگوں نے شعبہ طاہر القیادہ کا شروع کیا تھا، لیڈرشپ ڈیولپمنٹ، جس میں ہم لوگ انگریزی زبان اور اس ملک کے جو مذاہب ہیں ان کے بارے میں، ان کے فلسفے کے بارے میں، اور جو اس وقت اسلام و فوبیا ہے اس کے بارے میں ڈبیٹ کے ذریعے، مطالعے کے ذریعے، تقریروں کے ذریعے اردو میں، انگریزی میں، ہندی میں بچوں کو تیار کرتے تھے، جو چند بچے تیار ہوئے بہت مفید ثابت ہوئے۔ لیکن لاک ڈاؤن کے بعد، لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور پھر معاشی وسائل کے کم ہونے کی وجہ سے اس سال ہم لوگ اس شعبے کو قائم نہیں رکھ سکے، لیکن میں بہت شکر گزار ہوں ہمارے جناب عبدالقدیر صاحب شاہین والوں کا۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ سب کو انگریزی پڑھاتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ آپ دنیا ہی کے لیے صرف انگریزی نہیں پڑھائیے، آپ دین کے لیے بھی انگریزی پڑھائیے۔ یہ جو ہمارا شعبہ ہے لیڈرشپ ڈیولپمنٹ کا، اس کی سرپرستی آپ قبول کر لیجیے۔ ہم ہر سال 5 فضلاء کا داخلہ لیں اور رہائش والا کی سہولت تو ہم دیتے ہی ہیں، اور ماہانہ 5,000 روپے وظیفہ آپ دیں، تو انہوں نے تو کہا کہ میں اتنے سلار دینے کو تیار ہوں، لیکن بھائی ہم لوگ غریب آدمی ہیں، اگر کہیں بیچ میں کسی وجہ سے وہ نہیں دے سکیں تو ہم تو اتنا وظیفہ نہیں دے سکیں گے، تو ہم نے یہ اصول رکھا کہ 5,000 روپے کا وظیفہ ہوگا 5 سے 10 بچوں کا۔ میں ماں کی فضلات کہتا ہوں آپ لوگوں سے، جو طلبہ اس میں داخل ہونا چاہے ان کی انگریزی زبان پر خصوصی محنت کی جائے گی۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس مسجد کی دوسری منزل پر ہم اسمارٹ کلاس قائم کر رہے ہیں، آج ہی جو عاطر صاحب آئے تھے ان سے ہم لوگوں نے بات کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم عید کے بعد انشاءاللہ اس کو قائم کر دیں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس میں پوری دنیا کے اساتذہ سے آپ کو پڑھوائے، ہمارے اس ملک سے نہیں۔ یہاں آپ کے یہاں رام پنیانی صاحب کا محاضرہ ہوا تھا، بہت مفید محاضرہ ہوا، اور کئی غیر مسلم کھلے ذہن کے لوگوں کا مذہب پر، ہندوستان کے کلچر پر محاضرہ ہوا۔ ہم چاہتے ہیں کہ عرب علماء سے بھی، ان علماء سے بھی کہ جو مغرب کی دنیا میں کام کر رہے ہیں، مغرب کے افکار سے واقف ہیں، ہم ان کی کلاسیں آپ کے لیے رکھیں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ درخواست دیجئے، اور میں بہت شکر گزار ہوں ہمارے جناب عبدالقدیر صاحب کا، ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، اور انہوں نے ایک سلسلہ شروع کیا ہے حفظ پلس کا۔ اگر ایک بچہ حافظ ہو اور اس پلس میں وہ دین کی لائن سے ہٹ جائے تو میں تو اس کی تعریف نہیں کروں گا، لیکن اگر اس پلس میں دین اور دنیا کو وہ ساتھ لے کر چلے تو میں ضرور اس کا استقبال کروں گا۔ تو ابھی شاید آپ سے انہوں نے بتایا کہ پورے ملک سے وہ غالباً 5,000 الفاظ کو یہ کرنا چاہتے ہیں۔ اس میں ہم جس گاؤں میں ہیں بہار میں، سبیل الفلاح وہاں مدرسہ ہے، تو اتفاق اسی وقت اخبار میں آیا جب میں وہاں تھا، تو میں نے وہاں اس کے انفراسٹرکچر کو دیکھا، میں نے ان سے بات کی کہ 50 طلبہ کو ہم لوگ شوال سے کس طرح سن کر کرائیں گے انشاءاللہ۔ اور ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جن بچوں نے حفظ کیا ہے ان کو ہم حفظ پلس میں انگریزی زبان کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ہم ان کو مختصر مدتی عالم کورس کی بھی تعلیم دیں، تاکہ ان کی انگریزی زبان صرف معاش کے لیے نہیں، مہارت کے لیے نہیں، صرف دنیا کے لیے نہیں، وہ دین کے لیے۔ تو میں بہت شکر گزار ہوں عبدالقدیر صاحب کا، اور میں نے یہاں ماہک مسلسل اس بات کے لیے کوشش ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ فضلاء مدارس کو لاء کے شعبے میں ڈالیں۔ پچھلے 3-4 سالوں میں یہاں کے 10 فضلاء کو قریب قریب ہم لوگوں نے قانون کے شعبوں میں ان کا داخلہ کرایا، ان کی حوصلہ افزائی کی ہے، جہاں ضرورت ہوئی ان کا تعاون کیا ہے، ان کے اندر تحریک پیدا کی ہے، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ وہ آئندہ عدالتوں میں شریعت اسلامی کے ترجمان بن کر کھڑے ہوں۔
تو یہ جو سامنے کی جگہ ہے صرف مختصر طور پر یہ عرض کر دوں کہ اس میں نیچے آڈیٹوریم ہوگا اور اوپر لائبریری ہوگا. یہ آڈیٹوریم ہم نے کیوں بنایا؟ شوق کے لیے نہیں, نہ ہم کو یہاں پہ شادی کی تقریب رکھنی ہے. ہم لوگوں نے اس کا نام دار التربیہ تجویز کیا. ہمارے ذہن میں یہ بات آئی کہ ہمارا سارا کام عام مسلمان کرتے ہیں, مدرسہ کس سے جڑتا ہے؟ عام مسلمانوں کی مدد سے. مسجدوں کا نظام کس سے قائم ہے؟ عام مسلمانوں کی مدد سے. لیکن ہم مسلمانوں کو براہ راست کچھ نہیں دیتے. ٹھیک ہے, ہمارے امام ہیں, مدرسوں میں طلبہ تیار ہوتے ہیں, وہ عوام میں کام کرتے ہیں. ہم براہ راست عوام کو ان کی مدد واپس کریں. تو اس لیے یہ دار التربیہ آڈیٹوریم ہے. انشاءاللہ جب یہ بن جائے گا تو پورا نقشہ ہے کہ ہم ڈاکٹروں کے لیے, میڈیکل طلبہ کے لیے گرما کی چھٹی میں 3 دنوں کا ورک شاپ رکھیں گے, جس میں میڈیکل تعلیم اور اسلامی نقطۂ نظر سے میڈیکل اخلاقیات پر ان کا پروگرام ہوگا. ہم جو لڑکے پبلک سروس کمیشن کے امتحان کی تیاری کر رہے ہیں, جو IAS IPS ہو چکے ہیں, ان کا آنا تو مشکل ہے, لیکن جو بچے اس امتحان کی تیاری کر رہے ہیں, ہم ان کو ایک ہفتے کے لیے یہاں دعوت دیں گے اور ہم ان کو اسلام کے بارے میں, موجودہ اسلام و فوبیا کے بارے میں, ہندوستان کی تاریخ میں مسلمانوں کی خدمات کے بارے میں ہم اس سے ان کو روشناس کریں, تاکہ وہ اپنے شعبے میں اسلام کی صحیح ترجمانی کر سکیں. ہم اس وقت خلا اور طلاق کے واقعات کی کثرت ہو رہی ہے. سال میں 2 دفعہ وہ نوجوان لڑکے جن کی شادیاں ہونے والی ہیں اور وہ نوجوان لڑکیاں جن کی شادی ہونے والی ہیں, ان کے سرپرست ان کے لیے ورک شاپ رکھیں گے. کیا مسائل آپ کو پیش آتے ہیں, کس طرح اپنے نکاح کے رشتے کو آپ مضبوطی سے قائم رکھ سکتے ہیں اور طلاق و خلا کے واقعات کو آپ روک سکتے ہیں. یہاں ایک لائبریری ہوگی اوپر, کیونکہ یہ ہماری موجودہ لائبریری ہے, حالانکہ اس میں 20,000 سے اوپر کتابیں ہیں, لیکن کئی ہزار کتابیں مختلف کمروں میں پھیلی ہوئی ہیں, کیونکہ وہ یہ عمارت اتنا وزن نہیں اٹھا سکتی. تو یہاں ایک لائبریری بھی ہوگی. اس کی اہم بات یہ ہے کہ اس کا ایک شعبہ ہوگا بھارت کے بارے میں, اس کا عنوان ہوگا بھارت کے بارے میں. اس میں اردو میں, ہندی میں, انگریزی میں ہندوستان کے کلچر پر, ہندوستان کی تاریخ پر, ہندوستان کی تہذیب پر, ہمارے ہندو بھائیوں کے فرقوں پر, سنگھ پریوار کی تحریک پر, ان کے فلسفے پر ہم کوشش کریں گے کہ جتنا لٹریچر ہمیں حاصل ہم جمع کریں, تاکہ اگر ہمارا کوئی اسکالر ان میں سے کسی موضوع پر کام کرنا چاہے تو ایک جگہ اس کو سارا مواد مل جائے. اور اس کے لیے ماہک کا طالب علم ہونا ضروری نہیں ہے, کوئی بھی مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو, ہم اس کو پوری سہولت میں دیں گے, قیام کی, تعاون کی, اور اس کو سہولت بھی ہم دیں گے انشاءاللہ. تو یہ بھی اس عمارت کا ایک حصہ ہے. یہ بھی آپ کو بتا دوں, جو شعبۂ تحقیق ہے ہمارے یہاں کا ماشاء اللہ بہت فعال ہے. پچھلے سال تو زیادہ لوگ تھے, لاک ڈاؤن کے بعد مالی حالات کی وجہ سے تھوڑی سی ہم لوگوں نے تعداد کم کر دی. یہاں 2 چیئر پہلے سے قائم تھی, ڈاکٹر حمید اللہ چیئر, جس کے تحت حدیث کا کام ہوتا ہے. چنانچہ یہاں بدائے سنائے کہ حدیث کی تقریب بھی 5 جلدوں میں, ابھی بھی اعلیٰ حدیث الشریف اعلیٰ مذہب ابی حنیفہ کی تقریب ہوئی ہے, کئی کتابوں کی تقریب ہوئی ہے. اور دوسری چیئر ہے قاضی مجاہد الاسلام قاسمی چیئر, جو بڑے فقیہ تھے. یہ فتاوی عالمگیری کا کام اس کے تحت ہو رہا ہے, فتاوی سراجیہ کا کام اس کے تحت ہوا, اور کئی کتابوں کا کام ہو رہا ہے. اور ہم نے اب ایک نئی چیئر شروع کی ہے, یہ چیئر ہوگا ہندوستان کی تاریخ کے بارے میں کہ مسلمانوں نے اس ملک کو کیا دیا. آج اس ایسی تصویر پیش کی جا رہی ہے گویا ہم نے صرف اس دسترخوان سے کھایا ہے, ہم نے کھانے کا ایک لقمہ اس پر نہیں رکھا. تو ہم اس کے تحت اس بات کی کوشش کریں کہ مسلم حکمرانوں نے اس ملک کو کیا دیا ہے, تعلیم کے اعتبار سے, تہذیب کے اعتبار سے,
قومی ہم آہنگی کے اعتبار سے، انسانیت کے اعتبار سے، سائنس کے اعتبار سے کیا دیا ہے اس ملک کو مسلمانوں نے، ہم اس کو روشناس کریں اور اس کے لیے ہم کوشش کریں گے، کوشش کر رہے ہیں، اس کے لیے ماحول کا تعلق ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ اگر یونیورسٹی کے طلبہ ہم کو مل جائیں تو ہم اس کو ترجیح دیں گے کہ وہ اس موضوع پر کام کریں تاکہ جب کوئی قوم اپنی تاریخ کے بارے میں احساس کمتری میں مبتلا ہو جاتی ہے تو اس کو راستے سے ہٹانا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ اس ملک میں اتنے ظلم و جبر کے باوجود آپ کیوں موجود ہیں اپنے دین کے ساتھ؟ مسلمان کتنا گیا گزرا ہو لیکن اس کے دل میں یہ یقین بیٹھا ہے کہ ہمارا مذہب سارے مذاہب سے اچھا ہے، ہمارا دین دین فطرت ہے، ہمارے بزرگوں نے، ہمارے بادشاہوں نے بہترین خدمت اس ملک کی ہے۔ یہ جو اپنی تاریخ پر فخر کا جذبہ ہے اس نے اس کے قدم کو مضبوط رکھا ہے اور تزلزل سے بچایا ہے۔ یہ سب پروگرام ہیں، آپ حضرات سے درخواست ہے کہ آپ دعا فرمائیں۔ انسان کا کام خواب دیکھنا ہے اور شرمندہ تعبیر کرنا اس کو اللہ تعالیٰ کا کام ہے، اللہ تعالیٰ ان خوابوں کو تعبیر عطا فرما دے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔